خبر شامل کرتے ہیں ڈائرہ والا سے۔ نمائندہ مشرق غلام مصطفیٰ کمبو کے مطابق ڈائرہ والا میں احساس کفالت پروگرام کے تحت امدادی رقوم کے لیے آنے والی خواتین کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بہت سی خواتین کے فنگر پرنٹس میچ نہیں کر رہے، جس کی وجہ سے دور دراز کے علاقوں سے آنے والی خواتین ناکام گھروں کو واپس جانے پر مجبور ہیں۔ امداد رقوم کی تقسیم کے لیے بنائے گئے سینٹرز میں موجود خواتین نے سٹی پریس کلب ڈائرہ والا سے بات چیت کرتے ہوئے بالکل متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ معاملے کا نوٹس لیا جائے، رقوم کی ادائیگی یقینی بنائی جائے۔ جبکہ سینٹر میں موجود نائب تحصیلدار خالد محمود سمیت دیگر انتظامیہ کا کہنا تھا کہ جو مسئلہ آ رہا ہے نا فنگر پرنٹس کا، اس کا مین ریزن تو ہے جو اولڈ ایج خواتین ہیں یا گھروں میں کام وغیرہ کرتی ہیں، تو ان کے فنگر جو ہے نا وہ مطلب گھس جاتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ کام نہیں کرتا۔ کہ زیادہ تر فنگر پرنٹ جو ہے نا مس میچ کی وجہ ہے، یہ گھر میں کام زیادہ کرتی ہیں۔ جن کے فنگر پرنٹس میچ نہیں کرتے، کیونکہ لیڈیز زیادہ ایج کے ہوتے ہیں نا، جو بندے لیڈیز ہوں چاہے بزرگ ہوں، ان کو پھر ناظرہ ویریفائی کرتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کو پیسے نہیں ملیں گے، اللہ نہ کرے ایسا نہیں ہے۔ جیسے ناظرہ سے ویریفائی کر کے آئیں گے ان سب کو پیسے ملیں گے۔